السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرة وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ہم آپ کے چہرے کو بار بار آسمان کی طرف اٹھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اب ہم آپ کو اس قبلہ کی جانب متوجہ کریں گے جس سے آپ خوش ہو جائیں گے. آپ اپنا منہ مسجد حرام کی طرف پھیر لیں اور آپ جہاں کہیں ہوں اپنا منہ اسی طرف پھیرا کریں. اہل کتاب کو اس بات کی اللہ کی طرف سے برحق ہونے کا قطعی علم ہے اور اللہ تعالیٰ ان کے اعمال سے غافل نہیں جو یہ کرتے ہیں. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 144 ہے. اہل کتاب کے مختلف صحیفوں میں اس بات کے واضح اشارات موجود تھے کہ اللہ کا گھر بیت اللہ کعبہ یہ قبلہ ہوگا، اس کے قبلہ ہونے کے اشارات پچھلی کتابوں میں موجود تھے. اس کا انہیں علم تھا، وہ یہ جانتے تھے کتابوں میں اس کا اشارہ ہے، لیکن ان کا نسلی غرور، ان کا احساس برتری اس نے ان کو حق قبول کرنے سے محروم کر دیا. اور یہود نے جو اسلام کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یا قرآن کی مخالفت کی، وہ صرف حسد اور بغض و انات کی وجہ سے کی. اس کا برحق ہونا وہ اچھی طرح جانتے تھے، خوب اچھی طرح سے. حسد، دشمنی، نسلی غرور، اس لیے کلام الہی کا ان پر اثر نہیں ہوتا تھا، غرور اور گھمنڈ کی وجہ سے ٹھکرا دیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے انتظار میں آسمان کی طرف دیکھتے تھے. ایک خواہش تھی دل میں کہ کعبہ کو قبلہ بنا دیا جائے، تو اللہ نے کہا کہ ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہیں. قد نرا تقلب وجہک، ہم دیکھ تو رہے ہیں لیکن ان قریب آپ کا قبلہ، آپ کی چاہت اور مرضی جس چیز کو قبلہ ہونے کی طرف ہے، آپ کی مشیت کے مطابق ہم مقرر کر دیں گے. فولی وجہک شطر المسجد الحرام، تو اب مسجد حرام کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیے. تو یہ تحویل قبلہ کے تعلق سے یہ آیت اتری، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا، چاہت اور دعاؤں کا نتیجہ تھی. پھر اللہ نے پوری امت سے خطاب کیا کہ فولوا وجوہکم شطرہ، تم جہاں بھی رہو اپنا چہرہ کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھو. اور وہ لوگ جو اہل کتاب ہیں، یہود و نصارہ، وہ جانتے ہیں کہ یہ حق ہے، تحویل قبلہ برحق ہے، لیکن حسد کی وجہ سے وہ نہیں قبول کرتے. جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ اسے جانتا ہے، اللہ جانتا ہے ان کے غرور کو، ان کے گھمنڈ کو، ان کے خلوص کو، ان کی ساری چیزوں کو جانتا ہے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، جو وہ کرتے ہیں اللہ اس سے غافل نہیں ہے. تو اس آیت سے جو احکام اور مسائل اور فوائد ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، اللہ کی رویت، یعنی اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے نا کہ وہ سمیع بصیر ہے، سننے دیکھنے والا ہے. اس میں کہ قد نرا، یقیناً ہم دیکھتے ہیں. کیا دیکھتے ہیں؟ تقلب وجہک فی السماء، اپنا چہرہ آسمان کی طرف پلٹنا، دیکھنا، وحی کا انتظار کرنا. تو رویت کا اس بات، اللہ کے دیکھنے کا ثبوت، یہ اللہ کے اسماء و صفات کا ایک علم اور عقیدے کا علم ہے، توحید اسماء و صفات. دوسرا جو فائدہ اور مسئلہ ثابت ہوتا ہے، اللہ کا عرش پر کی بلندی پر ہونا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کی طرف کیوں دیکھتے تھے؟ اس لیے کہ اللہ آسمان میں ہے عرش پر، اور جبریل علیہ السلام آسمان سے وحی لے کر کے آتے تھے. تو علو اور بلندی پر ہونا، یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، یہ فضول اور باطل عقیدہ ہے.
اللہ کی ذات عرش پر ہے اور اس کا عرش ساتویں آسمان پر ہے۔ اللہ کا عرش کی بلندی پر ہونا کتاب سے، سنت سے، اجماع سے، عقل سے، فطرت سے، ساری دلیلوں کے ساتھ ثابت ہے۔ اللہ کے بلندی پر ہونے کی دو صورت ہے۔ پہلی صورت علو ذات، اللہ کی ذات کا عرش پر ہونا، اور دوسری صورت علو صفات، اللہ کی جو صفات ہیں وہ بھی بلند ہیں۔ وہ صفات بندوں میں، بعض صفتیں بندوں میں اور انسانوں میں ہیں، جیسے رؤوف اور رحیم اللہ کی صفت بھی ہے، نبی کی بھی صفت ہے المؤمنین رؤوف الرحیم، لیکن اللہ کی صفت اللہ کے شایان شان ہے۔ بندوں کو جو وہ صفت دی تو بندوں کے مقام مرتبہ اور بندوں کے اختیارات کے ساتھ لفظ کا استعمال، لیکن اللہ کی شان، اس کا مقام مرتبہ، اس کی نرمی، اس کی شفقت اور رحمت، یہ اسی کے جاہو جلال کے شایان شان ہے۔ اس کو یہ نہیں کہ میں بھی رحیم ہوں، اللہ بھی رحیم ہے، ہم دونوں برابر ہیں، نہیں، یہ سب چیزیں غلط ہیں، گمراہی ہے، فساد ہے عقل کا۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ رؤوف الرحیم ہے۔ وللہ المثل الاعلا، جو مثالیں دیا اسماء و صفات کی، علو ذات کی، علو صفات کی، یہ مثالیں اسی کے شایان شان ہیں، اس سے اپنا بندہ اپنے کو کمپیئر نہیں کرے گا۔ تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، مسجد حرام کو قبلہ بنانے سے اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کی خواہش کو دیکھا، کتنی محبت تھی آپ کو مسجد حرام سے، اور اللہ نے اپنے محبوب اور اپنے خلیل کے دل کے جذبات کی کیسی قدر کی۔ فرمایا کہ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، آپ کی مرضی، آپ کی چاہت کا ہمیں خیال ہے، اور ہم ضرور آپ کو آپ کی چاہت کے مطابق قبلہ بدل کر کے دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ، اللہ سے قربت، خلت، مودت، محبت، رحمت، یہ کتنا بڑا ثبوت اور کتنا بڑا جو ہے ایک طرح سے کتنی بڑی عنایت اللہ کی ہے، اس کا ذکر ہے۔ چوتھا مسئلہ، خطاب نبی سے ہوتا ہے، اور بعض دفعہ خطاب نبی کے ذریعہ امت سے ہوتا ہے۔ فولو وجوہکم شطرہ، نبی سے خطاب ہے لیکن نبی کے حوالے سے امت سے خطاب ہے۔ فولو وجہک شطر المسجد الحرام، یہ نبی سے خطاب کیا اللہ نے، اور یہ امت کے لیے بھی ہے، اور امت کے لیے عمومی خطاب بھی ہے۔ رسول سے جو بھی خطاب ہے، جب عمل کی بات آئے گی تو عملی طور سے پوری امت اس خطاب کی مصداق اور اس میں شامل ہوتی ہے۔ بعض خطابات رسول کے لیے خاص ہوتے ہیں، اس میں امت شامل نہیں ہوتی، جیسے الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، کیا ہم نے آپ کے سینے کو کھول نہیں دیا، آپ سے آپ کا بوجھ نہیں اتار دیا؟ تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ خطاب نبی سے ہے، اور نبی کے لیے خصوصی خطاب ہے یہ، اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، یہ نبی سے خطاب ہے، اور اس میں امت نہیں شامل ہے، یہ کوثر تو نبی کو عطا کی گئی۔ اب فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، یہ خطاب نبی سے خاص ہے، لیکن نبی کے ذریعے امت تک پہنچا کہ نماز سب کو پڑھنی ہے، قربانی سب کو پڑھنی ہے۔ ان نشانیہ کیا ہوا الابتر، اب یہ نبی سے خصوصی خطاب ہے۔ تو بعض خطاب میں نبی کے ساتھ امت شامل ہے، بعض صرف نبی کے ساتھ ہوتے ہیں، اور اس کی حکمت اور اس کا نظام اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، قبلے کا استقبال ضروری ہے۔ نماز کے جو ارکان ہیں ان میں استقبال قبلہ ہے، تکبیر تحریمہ ہے، رکوع ہے، سجدہ ہے، قیام ہے، تو بغیر قبلے کے اگر کسی نے نماز پڑھ لی تو اس کی نماز باطل ہے۔ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، جہاں بھی رہو اپنا چہرہ کعبے کی طرف کر لو۔ زمین میں تو آپ کے لیے قبلہ معلوم کرنا آسان ہوتا ہے، فلائٹوں میں یہ خوبی اللہ نے سعودی ایئر لائنز کو دی ہے، اس کے جو ذمہ داران ہیں الخطوط السعودیہ کے، کہ جہاز جس طرف بھی جائے گا قبلے کی طرف اشارہ ہوگا،
कि जिस तरफ भी जाएगा आप कितने दूर हैं क़िबले से वो इशारा होगा। दूसरी फ़्लाइटों में ये ख़ूबी नहीं है, यानी अगर कोई नमाज पढ़ना चाहे तो क़िबले की समत की तरफ इशारा है। और अच्छे होटलों में जब आदमी जाता है नए शहर में, तो नए शहर में उतरा तो उसे नहीं पता क़िबला कहाँ है। अब तो घड़ी है, सॉफ्टवेयर है, आप पता लगा लेंगे। वरना जो अच्छे होटल हैं ख़ासतौर से मक्का वगैरह में, मदीने में या सऊदीया के अक्सर होटलों में देखा जाए, तो वो आप बैठेंगे जब अपने कमरे में जाएंगे तो क़िबले की तरफ एक इशारा रहेगा, इधर आपका क़िबला है। एक मुसल्ला भी रहेगा, एक कुरान भी रहेगा, रखा रहेगा, हर कमरे में रहता है फ्री में, कि आप इबादत करना चाहें तो इबादत में खलल ना हो। ये चीज़ वाजिब है, यानी क़िबला की तरफ रुख करके नमाज पढ़ना वाजिब है। तहवील क़िबला अल्लाह का एक निज़ाम और हुक्म है। छठा मसला, काबा क़िबला है लेकिन अगर काबा के बिल्कुल डायरेक्ट आपकी सब्त नहीं है तो कोई हरज नहीं, नमाज हो जाएगी। जैसे काबा एक इमारत है 10 मीटर 10x10 लंबाई, मान लीजिए कि 20 मीटर, जाहिर सी बात है कि आप वहाँ हैं हरम के अंदर, मताफ के अंदर या अतराफ में, तब तो वो इमारत आपके सामने आ जाएगी। आप यहाँ हिंदुस्तान में हैं, बम्बई में, दिल्ली में, कराची में, लखनऊ में, अमेरिका में या कहीं भी, तो आप नमाज पढ़ रहे हैं तो ज़रूरी नहीं कि हर आदमी काबा के सामने ही खड़ा हो। क्या ऐसा हो सकता है कि 10x10 की उस इमारत के सामने पूरी दुनिया आ जाए, सिमट जाए? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन हमारा रुख काबे की तरफ है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि मा बैनल मशरिक वल मगरिब क़िबला, मशरिक और मगरिब के दरमियान जो है वो क़िबला है। ये हमारे लिए, मशरिक से हम रुख करके मगरिब की तरफ नमाज पढ़ेंगे तो वो क़िबला है। मदीना वालों के लिए हुक्म क्या था? मदीना वालों का क़िबला मशरिक व मगरिब का नहीं था, तो उनका हुक्म अलग है। आप काबे की तरफ रुख करके नमाज पढ़ना, ये रुकन है नमाज का, इस्तिक़बाल क़िबला। मशरिक में है तो मगरिब की तरफ, शिमाल में है तो भी मगरिब की तरफ, जनूब में है किसी भी तरफ मगरिब की तरफ रुख करके नमाज पढ़ेंगे। और वो तो अब घड़ियाँ हैं, इशारे हैं, सितारे हैं और समतें हैं, वो बता देगी कि क़िबला कहाँ है। अब तो ऐसी ऐसी मशीनें और टेक्नोलॉजी है कि आप यहाँ हैं और आप हूबहू काबे की तरफ वो जो आले होते हैं वो बता देते हैं। बाज़ सूरतें ऐसी हैं जिसमें क़िबला की तरफ रुख करके किसी ने नमाज नहीं पढ़ा तो कोई हरज नहीं, उसकी नमाज दुरुस्त है। क़िबले का वाजिब होना उससे साकित हो जाता है, यानी इस्तिक़बाल क़िबला वाजिब नहीं रह जाता। जैसे सलातुल खौफ आप पढ़ेंगे, दुश्मन से आप भाग रहे हैं, दुश्मन का ख़तरा है, इधर से आ रहा है, उधर से आ रहा है, तो अब वो जिस तरफ से आने का ख़तरा है आप उसी तरफ रुक करके नमाज पढ़ लेंगे। सलातुल खौफ में फ़ौज सामने है, आप उस तरफ रुक करके नमाज पढ़ लेंगे, दुश्मन से दिफा ज़रूरी है। दूसरी सूरत जो क़िबले की ज़रूरत, यानी क़िबला वाजिब नहीं है, आदमी आजिज है, ऐसा बीमार कि उसका रुख काबे की तरफ नहीं हो सकता, तो अब वो जिस तरह लेटा है जैसे है वैसे ही इशारे से नमाज पढ़ लेगा। तीसरी सूरत जहाँ क़िबले का इस्तिक़बाल ज़रूरी नहीं है या रुकन नहीं है, नफल नमाज शुरू किया क़िबले की तरफ रुख करके, अब नमाज में वो सवारी दाएं बाएं जाने लगी शिमाल जुनूब, तो कोई बात नहीं, अब वो आपकी नमाज दुरुस्त है। आप गाड़ी पर हों, ऊँट पर हों, फ्लाइट में हों, तो आप के ताबे नहीं है। ऊँट गाड़ी तो खैर एक हद तक ताबे है कि आप चलिए क़िबले की समत लेकर शुरू करेंगे, फ़्लाइट में ऐसा नहीं कर सकते, तो नफल नमाज के लिए वहाँ क़िबले का इस्तिक़बाल रुकन नहीं है। खौफ और आजजी की दलील, फ़त्तक़ुल्लाह मस्तता'तुम, अल्लाह से जहाँ तक हो सके तुम डरो, तक़वा इख्तियार करो। सातवां मसला जो इस आयत से साबित होता है, अहले किताब जानते थे कि तहवील क़िबला बरहक है, काबा का क़िबला बनाया जाना ये दीन का हिस्सा है और दीन का, मुसलमानों के इस्लाम का एक निज़ाम है और क़ानून है, लेकिन उनके तकब्बुर, घमंड और हसद ने हक़ को कबूल करने से रोक दिया।
یہ ان کی محرومی کا سبب تھا. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِنْدِ أَنفُسِهِمْ مِّنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقِّ. حق ان کے سامنے بالکل واضح ہو گیا تھا، لیکن حق کے واضح ہو جانے کے باوجود پیروی کرنا تو دور کی بات ہے، وہ تو حسد تکبر کی وجہ سے پیروی نہیں کرتے تھے. ان کے اندر ایک تڑپ، یہ چاہت تھی کہ مسلمانوں کو حق سے دور کر دیں اور جیسے ہم زندگی گزار رہے ہیں کفر پر یہ بھی گزارے. آٹھواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جو شخص حق کو جان کر پیروی نہ کرے، جان پہچان کر، تو اس کے لیے اس کی مذمت بیان کی گئی کہ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ، حق ان کے رب کی طرف سے ہے، اور صرف خاندان اور نسل اور علم کے غرور یا گھمنڈ میں حق کو ٹھکرا دینا یہی تو تکبر ہے، یہی تو گمراہی ہے، تو اس کی مذمت کی گئی. نواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کی صفت کہ اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اللہ کو کوئی عاجز نہیں کر سکتا، اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ قوی ہے، وہ علیم ہے اور قدیر ہے. اور اللہ نے اپنے لیے جن صفات کا ذکر کیا، ان صفات کی بغیر کسی تاویل کے، بغیر توجیہ کے، بغیر تکیف یعنی کیفیت بیان کرنے کے، ہمیں اس پر ایمان رکھنا ہے کہ اللہ نے جو بیان کیا اس پر ایمان ہے، یہ صفات اس کے مقام و مرتبہ کے شایان شان ہیں، ہمیں ان پر تبصرہ نہیں کرنا ہے. جیسے وہ بندوں کے عمل سے غافل نہیں ہے، غافل نہ ہونا، اب کس طرح کی اس کا نگرانی ہے، کیسے وہ غافل نہیں ہے، ہم اپنی غفلت سے اس کا مقابلہ یا مقارنہ نہیں کریں گے. یہ بیداری یا یہ نگرانی اسی کے شایان شان ہے، اور اللہ اپنے بندوں کے اعمال سے غافل نہیں. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، غفلت کی نفی، علم کا کمال، نگرانی اور مراقبے کا کمال، اس آیت سے اس کا ذکر اور ثبوت واضح طور سے سامنے آتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان، عقیدے پر استقامت اور عمل صالح پر استقامت عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 144 کے بعد انشاءاللہ آیت نمبر 145 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.